अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अब्सा कोमल। आज पाकिस्तान का यौम आज़ादी है, जिसको यौम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाया जा रहा है। कश्मीर जिसकी खुसूसी हैसियत को रवा माह के आगाज़ में एक सदारती हुक्मनामे के ज़रिए भारतीय हुकूमत ने ख़त्म कर दिया था। पाकिस्तान की जानिब से आलमी बिरादरी से अपील की गई है कि भारत की जानिब से मज़हब के ख़िलाफ़ जराइम, बैनुल अक़वामी और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के पर तवज्जो दी जाए। आलमी बिरादरी की जानिब से भारत की जानिब से मकबूजा वादी में कर्फ्यू नाफिज है, हता कि ईद भी नहीं मनाने दी गई, ईद की नमाज अदा नहीं करने दी गई कश्मीरी भाइयों को। वज़ीर आज़म ने आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली से आज खिताब किया है और उन्होंने भरपूर रद्द अमल दिया है भारत के इन इक़दामात पर। उन्होंने कहा कि वो जंगों को नहीं मानते, लेकिन भारत की जानिब से अगर कोई एडवेंचर किया गया तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। इसके साथ साथ उन्होंने कश्मीर की कानून साज असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि RSS की पॉलिसी हिटलर की पॉलिसी जैसी है। तो इंतहाई वज़ीर आज़म की जानिब से वाज़ेह पैगाम दिया गया है। सारी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल हमारा इस तरह से है, पाकिस्तान का 73वां आज़ादी यौम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाया जा रहा है। पाकिस्तान को आपके ख्याल में आलमी बिरादरी की तवज्जो मसला कश्मीर की जानिब मबजूल कराने के लिए किस किस्म की पॉलिसी अपनानी चाहिए? सबसे पहले हम हसन निसार साहब की तरफ जाएंगे। हसन साहब, आज के दिन के मौके पर हम चाहेंगे कि हमारे तमाम तजियाकार कोई अपने ख्यालात का इस पर इजहार करें और किस तरीके से इस मसले का हल हो सकता है या पाकिस्तान आगे इसको कैसे लेके चल सकता है, इससे मुतालिक कोई मशवरे दिए जाएं। आप क्या समझते हैं? नहीं, पहली बात तो आपने जो की है ना, मजहबी आज़ादी से महरूम करने की कोई गंदी गलीज मजमूम कोशिश हो सकती है, ये हो नहीं सकता। ये दिल का मामला है। सो मजहबी आबादी कैनॉट बी टेकन अवे फ्रॉम एनीबडी। ये तारीख में कभी नहीं हुआ। हज़रत बिलाल पे उन्होंने कोड़े मारे, पत्थर, गर्म रेत, सब कुछ किया। वो अल्लाह अकबर कहते रहे, तो हाउ कैन यू डू इट? अब इसलिए वो गलत है। अब रह गई किस किस्म की पॉलिसी होनी चाहिए, तो मैं तो इतना अक्लमंद आदमी नहीं हूँ। जिनका काम है वो ढंग से कर रहे हैं, उनको करने दें। मैं मशवरे के काबिल नहीं हूँ। हाँ, आप आगे चलें। ठीक है, सलीम साफ़ी साहब, आपके ख्याल में किस तरीके से लेके चलना चाहिए? देखिए, 3-4 शक्लें हो सकती हैं। एक तो ये है कि कश्मीर के लिए हम डिप्लोमेसी करें और आलमी दबाव डाल के हिंदुस्तान को इस पे आमादा करें कि वो कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत दे दें। मेरे ख़्याल में पाकिस्तान की इस हवाले से बेहतर पोजीशन होती वो कोल्ड वार के दिनों में थी, जब हम अमेरिका के इत्तेहादी थे और हिंदुस्तान अपने आप को नॉन अलाइंड ग्रुप के साथ वो रखता था। अब उस वक़्त तो दुनिया ने हमारा साथ नहीं दिया। फिर एक दूसरा अच्छा मौका आया था 9/11 के बाद, जब प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने अपने सारे अंडे एक बार तबाह फिर अमेरिका के बास्केट में डाल दिए और उस वक़्त अमेरिकी सदर ने ये इशारे भी दिए थे कि वो इस हवाले से अपना किरदार अदा करेंगे। और परवेज़ मुशर्रफ ने उस पॉलिसी के लिए दलील भी ये दी थी कि उन्होंने कश्मीर को बचा लिया, इसलिए उसने अमेरिका का साथ दिया। अब वो दौर भी गुज़र गया। तो मेरे ख़्याल में अगर उन 2 अदवार में हम आलमी बरादरी को हिंदुस्तान के मुकाबले में कश्मीर पे अपना हमनवा नहीं बना सके, तो नियर फ्यूचर में तो मुझे इसका कोई इम्कान नज़र नहीं आता। दूसरा फिर तरीक़ा क्या हो सकता है? फिर दूसरा तरीका ये हो सकता है कि हम कुछ दो की बुनियाद पे बात करें, या जिसके लिए अभी बज़ाहिर लगता है कि कुछ आलमी खिलाड़ी और कुछ रीजनल खिलाड़ी शायद उस स्क्रिप्ट पे काम कर रहे हैं, लेकिन वो कश्मीरियों को काबिल कबूल है ना पाकिस्तानियों को काबिल कबूल है। उस रोज़ भी आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म से मेरी बात हो रही थी। आज भी उन्होंने अपनी असम्बली में खिताब के दौरान जिन जज्बात का इजहार किया है, तो एक मेरे ख़्याल में मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों को हम पाकिस्तानियों से ज़्यादा पाकिस्तान से इश्क है, और ये अगर वो पाकिस्तान से ये इश्क ना करते तो उनको ये मुसीबतें ना झेलनी पड़ती, और यहाँ के कश्मीरी भी उसके लिए आमादा नहीं है। तो उसके लिए ना पाकिस्तान आमादा है, ना मकबूजा कश्मीर के मुसलमान आमादा हैं। फिर तीसरा रास्ता क्या बचता है? तीसरा रास्ता वही बचता है कि फिर हम गैरत का मुजाहरा करें और कश्मीर के लिए हम हिंदुस्तान से जंग करें। क्योंकि देखें, ये जो कश्मीरियों की इस्मतें लुट रही है, ये जो कश्मीरी जानों की कुर्बानियाँ दे रहे हैं, ये जो अभी पिछले 10-12 दिन से हम देख रहे हैं
کہ ہر گھر الگ الگ عقوبت خانہ ہے، نہ ان کو نماز پڑھنے دیا گیا، نہ ان کو کوئی اور تقریب منانے دی جا رہی ہے، نہ ان کو بات کرنے کی آزادی ہے، نہ ان کو جلسہ جلوس کی آزادی ہے، نہ ان کو رائے کے اظہار کی آزادی ہے۔ تو یہ سب کچھ وہ کس کی خاطر کر رہے ہیں؟ یہ اس پاکستان کی خاطر کر رہے ہیں۔ تو پھر غیرت کا تقاضا یہی ہے، جس کی طرف ہمارے ایک وفاقی وزیر فواد چودھری بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ غیرت کا تقاضا تو یہی، اور کشمیریوں میرے خیال میں تو جنگ کے سوا کوئی رستہ نہیں رہ جاتا۔ اور جس طرح وہ کہتے ہیں کہ بھئی اگر وہ ہماری خاطر یہ قربانیاں دے رہے ہیں تو پھر ہم پاکستانی ان کی خاطر کیا؟ کشمیری 70 سال ہماری خاطر وہ لٹتے رہے، پٹتے رہے، اور مزید بھی وہ 70 سال جو ہے اس طرح لٹتے پٹتے رہیں، اور ہم ادھر آپس میں لڑتے رہیں، جھگڑتے رہیں، ہم آپس میں تماشے ان کے نام پہ سیاست کرتے رہیں۔ تو میرے خیال میں تو جنگ ہی کا آپشن ہے کہ معاملہ یا ایک طرف ہو جائے یا دوسری طرف۔ وہ اگر ہماری خاطر مر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، ہم بھی ان کی خاطر مر جائیں۔ تو میرے خیال میں تو جنگ کے سوا کوئی اور صورت رہی نہیں ہے۔ ٹھیک، مظہر عباس صاحب، وزیر اعظم نے ابھی آزاد کشمیر کی اسمبلی میں کہا ہے کہ اس بات کا اظہار کیا ہے کہ بھارت دوبارہ سے کہ پلان بنایا ہوا ہے، کوئی ایکشن کرے گا توجہ دنیا کی ہٹانے کے لیے، کشمیر میں پاکستان پہ الزام ڈالنے کے لیے، اور یہ ریکارڈ رہا ہے بھارت کا۔ اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں، اس طرح کے واقعات پیش آ چکے ہیں جس پہ الزام پاکستان پہ لگا دیا جاتا ہے۔ تو اب یہ کتنا وقت ہے دنیا کو یہ ساری صورتحال باور کرانے کا، کتنا متحرک ہونے کی ضرورت ہے اس وقت اس پہ؟ دیکھیے، پہلے تو ظاہر ہے تمام پاکستانیوں کو یوم آزادی مبارک، یوم یکجہتی کشمیر مبارک۔ دوسری اہم بات یہ کہ ہم اب تک تو ہم ایک اچھے مقدمے کے خراب وکیل رہے ہیں۔ پہلی مرتبہ کوشش کریں کہ ایک مضبوط مقدمے کے مضبوط وکیل بن کر دکھائیں دنیا کو۔ 3 چیزیں ہیں جو دنیا کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم نے وہ کیس، وہ مقدمہ اچھی طرح نہیں لڑا دنیا میں۔ پہلی چیز یہ کہ وہاں مسلسل کئی سالوں سے انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ ہم نے دنیا کو اس طریقے سے نہیں اجاگر کیے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ۔ دوسری بات یہ کہ اظہار رائے کی آزادی پر وہاں مکمل پابندی ہے، اس کو زیادہ فورسفلی اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ اور تیسری بات، حال ہی میں جو مذہبی پابندی لگائی گئی ہے آزادی پر، یعنی جو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں، قربانی کرنے کی اجازت نہیں، وہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں۔ اور چوتھی بات، ایک بنیادی دنیا کا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ حق خود ارادیت، اس کو کس طریقے سے آپ دنیا کو، یہ 4 چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو اگر ہم صحیح طور پہ لڑتے تو آج صورتحال بڑی مختلف ہوتی ہے۔ ہم نے نہیں لڑا وہ صحیح انداز میں۔ اب بھی ہم اچھے وکیل بنے، سیاست سے بالا تر ہو کے کشمیر پالیسی آپ کی ہونی چاہیے، ہماری اندرونی اختلافات کو ختم کر کے وہ کشمیری پالیسی ہونی چاہیے، جس کی ریفلیکشن کیا ہو سکتی ہے؟ جس کی ریفلیکشن یہ ہو سکتی ہے کہ ابو پارٹی لائنز پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز کشمیر کا جا کے مقدمہ لڑیں دنیا میں، ایک نیشنل پالیسی کشمیر کی ہو جس کا دنیا میں مقدمہ ہر جماعت جا کے لڑے۔ آپ دیکھیں کہ دنیا میں رائے عامہ کیسے تبدیل ہوتی ہے۔ ظاہر ہے آپ کو پرابلمز ہیں، وہ بڑی مارکیٹ ہے، آپ چھوٹی مارکیٹ ہیں، آپ کے انٹرنل مسائل کافی ہیں، آپ کی جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ آپ کے آڑے آ جاتی ہے۔ ایک سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کی معاشی جو صورتحال ہے وہ بہت زیادہ ابتر ہے۔ لیکن یہ ساری چیزوں کے باوجود بھی اگر ایک مضبوط قیادت، ایک مضبوط کشمیر پالیسی آپ بنائیں اور دنیا میں اجاگر کریں تو آج بھی آپ دنیا کو اپنی بات منوا سکتے ہیں۔ ہم اکثر جو مقدمات لے کے جاتے ہیں وہ بہت کمزور انداز میں ہم نے دنیا کے سامنے پیش کیے۔ ابھی بھی آپ دیکھیں کہ آج وزیر خارجہ نے ایک خط لکھ دیا اقوام متحدہ کے صدر کو، آپ نے یعنی چین کے علاوہ آپ نے صحیح معنوں میں دوسرے ممالک سے وہ بات ہی نہیں کی ہے جو سیکورٹی کونسل کے ممالک ہیں، تو اور آپ نے ان کو لیٹر لکھ دیا کہ سیکورٹی کونسل کا اجلاس بلا لیا جائے۔ اگر سیکورٹی کونسل کا اجلاس بلا لیا جاتا ہے تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دنیا کے یہ 4-5 پرماننٹ ممبر جو ہیں ان کی پوزیشن کیا ہوگی ماں سوائے چین کے؟ جی ماں صاحب، تو میرا خیال ہے ہم تو غلط تیاری کرتے ہیں، مکمل تیاری نہیں کرتے، جا کے جذباتی انداز میں تو مضبوط مقدمہ لڑیں۔ میرا خیال ہے ہمارا مقدمہ مضبوط ہے، صرف وکیل مضبوط بنانے کی ضرورت ہے ہمیں، بننے کی مضبوط طریقے سے پالیسی بنائیں، اس کا مقدمہ لڑیں۔ جی صاحب، ایک اضافہ کرنا چاہتا ہوں مظہر صاحب کی باتوں میں کہ دیکھیں سلامتی کونسل، پہلی بات تو یہ کہ آپ ادھر جائیں گے، انڈیا اس کا نان مستقل ممبر ہے،
جس کو کچھ عرصے پہلے ہم نے بھی ووٹ کیا، پاکستان نے بھی۔ نمبر 2، فرانس آپ کی حمایت نہیں کرے گا، اور جس کی طرف وزیر خارجہ نے بھی اشارہ کیا۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر سلامتی کونسل آپ کے حق میں کوئی قرارداد بھی منظور کر لے تو یہ جھگڑا کس چیز کا ہے کہ یہی سلامتی کونسل 70 سال پہلے اپنے منظور کردہ قراردادوں پہ عمل نہیں کروا سکا ہندوستان سے، تو ہماری میکسیمم کامیابی وہاں کیا ہوگی کہ ہم سلامتی کونسل سے اپنے حق میں قرارداد منظور کروا دے۔ تو اگر وہ 70 سال والے پرانے قرارداد پہ عمل نہیں کروا سکا تو پھر اس میں کیا کرے گا؟ اس لیے یہ جو سلامتی کونسل اور یہ عالمی ادارے ہیں، یہ عالمی طاقتوں کے ٹولز ہیں، اور وہ ٹول عالمی طاقتیں اس وقت میکسیمم جو ہے ہر معاملے میں ہندوستان کی سائز اور اس کی جمہوریت اور ان کی باقی چیزوں کی وجہ سے اس کی ہم نوا ہے، اس لیے ہمیں کشمیر کی آزادی کے لیے کچھ اور سوچنا ہوگا۔ ہمارے دیگر تجزیہ کار کیا سمجھتے ہیں، ہم جانیں گے ایک مختصر بریک کے بعد۔